کورونا ریلیف تحریک میں ٹی وی ٹوڈے اور الخدمت فاؤنڈیشن ایک ساتھ، مشکل کی گھڑی میں آسانیاں بانٹنے کا سفر مزید تیز۔ کورونا ریلیف میراتھن ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری، خدمت کے سفر کا حصہ بنیے روزانہ دوپہر 2 سے 4 بجے 0423584332 0423584352 پر رابطہ کریں، اپنے مسائل اور پریشانیوں سے آگاہ کریں۔ کرونا سے پاکستان میں 58 ہلاکتیں، مریضوں کی تعداد 4000 سے تجاوز کر گئی، پنجاب میں 2030، سندھ میں 932، خیبر پختونخوا میں 500، بلوچستان میں 202، گلگت بلتستان میں 211، اسلام آباد میں 83، جبکہ آزاد کشمیر میں 19 مریض، 467 افراد صحت یاب ہو چکے۔ ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں کورونا کو گرمی سے فرق نہیں پڑے گا، یہ محض ایک تھیوری ہے، وبا پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو تخمینہ لگایا گیا تھا اس کے حساب سے کم کیسز رپورٹ ہوئے، اموات بھی کم ہوئی ہیں۔ پی آئی اے کی خصوصی پرواز 332 مسافر لے کر مانچسٹر روانہ، اسلام آباد ایئرپورٹ پر تمام مسافروں کا طبی معائنہ اور سکریننگ، عراق میں پھنسے 136 پاکستانی وطن واپس پہنچ گئے۔ شب برات خاص رحمتوں اور برکتوں کے نزول کی رات، ملک بھر میں آج شب برات انتہائی عقیدت و احترام سے منائی جائے گی۔ کرونا وائرس کی وجہ سے پیدا ہونے والی صورتحال کے پیش نظر مساجد کی بجائے گھروں میں ہی عبادت کی جائے گی، ملک کی سلامتی اور کرونا سے نجات کے لیے خصوصی دعائیں مانگی جائیں گی۔ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے عالمی ادارہ صحت کے فنڈز بند کرنے کی دھمکی دے دی، کہتے ہیں عالمی ادارے کی تمام توجہ چین پر ہے۔ السلام علیکم، ٹی وی ٹوڈے کے ساتھ میں ہوں محمد احسان اللہ، ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے ٹی وی ٹوڈے کی الخدمت فاؤنڈیشن کے ساتھ خصوصی ٹرانسمیشن۔